بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی اللہ تعالیٰ کی رحمت فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں سٹارٹ. میں آپ کو نا آج ممنی والی مشین دکھاؤں گا جو ممنی بناتی ہے. یہ ہے جی ممنی. ٹھیک ہے, کچھ ایک تو دکھاؤں گا کہ جو ہے وہ اس کو ونڈا کیسے بنا رہے ہیں, اور دوسرا یہ ممنی والی مشین دکھاؤں گا کہ اس کو کیسے بناتے ہیں. دیکھیں جی آپ, ٹھیک ہو گیا جی. یہ اس میں سے جو یوں کہہ لیں کہ باریک دانہ وغیرہ نکلتا ہے, یا توڑی وغیرہ یا مٹی وغیرہ, یہ والی چیز ہے. ٹھیک ہے جی. یہ وہ مشین ہے, یہاں سے کانٹا کرتے ہیں, یہ مال لگے ہوئے ہیں, اور یہ مشین ہے جس سے ہم بناتے ہیں. یہ مٹی وغیرہ ادھر سے نکلتی ہے اس کی. اب انڈے کا پروسیس بتاتے ہیں آپ کو. اکڑی ونڈیا دڑا لا لے. پیچھے کر پیچھے بھائی لکھے ساتھ ساتھ انہوں نے